بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم صلی علی محمد و آل محمد و عجل فرجہم. بہرحال انسان کا جو بدن ہے اس کو جو ہے وہ سٹرنتھ کی ضرورت ہوتی ہے اس کو، اور خاص طور پہ اس بیماری کے اندر کے جو اس ٹائم وبا پھیلی ہوئی ہے، انسان کا جو باڈی کا سسٹم ہے وہ جتنا سٹرانگ ہوگا اتنا وہ بیماریوں کا مقابلہ کر سکتا ہے. بہرحال مجھے بھی ہر سال انسان کو سردیوں کے اندر نزلہ، کھانسی اور اس طرح زکام اور بہت ساری چیزیں ہر انسان کو فیس کرنی پڑتی ہیں. اس دفعہ بہرحال میں جب کئی ممالک کے تبلیغ کے دورے پر تھا سردیوں کے اندر، تو اس سے پہلے میں نے ایک ہربل میڈیسن جو ہے وہ لی مولانا جان علی شاہ اکادمک انسٹیٹیوٹ سے، مولانا جو ہے ارباب موسوی صاحب سے جا کر لی، اور وہ میں استعمال کرتا رہا. اور اس پورے ٹائم میں کہ جتنے دن میں ٹریول کرتا رہا، سخت سردی بھی تھی، لیکن اس دوائی نے جو ہے وہ میرے امیون سسٹم کو کافی سٹرانگ رکھا. اور جبکہ آہستہ آہستہ یہ وائرس بھی جو ہے وہ پھیل رہا تھا، پھیل چکا تھا، اور اس وقت اتنا زیادہ ظاہری طور پر علم نہیں تھا کہ یہ کہاں کہاں ہے، لیکن اس کچھ عرصے کے اندر ہی جو ہے وہ ہر جگہ جو ہے وہ یہ کافی جگہوں کو کور کر چکا تھا. لیکن بہرحال مجھے خداوند متعال نے جو ہے وہ محفوظ رکھا، اور مجھے یہی ہوا کہ بہرحال ہربل میڈیسن انسان کو نقصان نہیں دیتی، انسان کے امیون سسٹم کو اور اسٹرانگ کرتی ہیں. وہ دوا کہ جس کو امام موسیٰ کاظم علیہ الصلوۃ والسلام کے نام سے جو ہے وہ آپ لوگوں نے بھی سنا ہوا ہوگا، وہ ہربل میڈیسن ہے. وہ آپ کو اگر اویلیبل ہو تو آپ کانٹیکٹ کر سکتے ہیں، نہیں ہو تو آپ اس کو خود بھی جو ہے وہ بنا سکتے ہیں. وہ چند چیزوں کا مرکب ہے. ہم یہاں پر شکر گزار ہیں مولانا شاہ جان علی شاہ کاظمی اور ان کے انسٹیٹیوٹ کا کہ بہرحال وہ انہوں نے کافی حد تک اس میڈیسن کو دنیا میں کافی جگہوں تک جو ہے وہ پہنچایا ہے، اور لوگ اس کو استعمال بھی کر رہے ہیں، اور ہمیں کرنا بھی چاہیے. اللہ تعالیٰ ان کی توفیقات میں اضافہ فرمائے، اور ہم سب کو جو ہے وہ اس بیماری میں اور اس طرح کی بہت ساری بیماریوں سے محفوظ رکھیں.